बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। अस्सलामु अलैकुम। सिरात मुस्तकीम चैनल में आप सबको मैं खुश आमदीद कहता हूँ। रोज़ाना की बुनियाद पर सऊदी अरब और दीगर अरब ममालिक से मुतालिक ताज़ा तरीन खबरें और दीगर अहम तरीन मालूमात आप हज़रात से मैं रोज़ाना की बुनियाद पर शेयर करता हूँ। प्लीज़ मेरा चैनल सिरात मुस्तकीम सब्सक्राइब कर लें, बेल बटन लाजमी प्रेस कर लीजिएगा ताकि जैसे ही मैं कोई वीडियो अपलोड करूँगा फौरी तौर पर आपको मिल सकेगी। वीडियो को लाइक और शेयर करना मत भूलिएगा। सऊदी अरब में मौजूद गैर मुल्की अफराद के लिए एक ज़बरदस्त खबर है कि ईस्टर्न रीजन जो कि सऊदी अरब में तेल की दौलत से मालामाल सूबा है, इसमें बड़े वसी पैमाने पर प्रोजेक्ट्स की शुरुआत कर दी गई है। इसका बाकायदा ऐलान वहाँ के जो गवर्नर हैं उन्होंने किया है। उन्होंने मजीद जो इतला दी हैं उसके मुताबिक 58 यानी 58 बड़े और छोटे प्रोजेक्ट्स पर बाकायदा काम शुरू कर दिया गया है, जिस पर तकरीबन 4 बिलियन रियाल यानी 4 अरब रियाल की लागत आएगी, जो कि तकरीबन 1 अरब डॉलर के करीब बनती है, जो कि बहुत बड़ी रकम है। जिससे बहुत वसी पैमाने पर बड़े बड़े प्रोजेक्ट्स जिसमें यूनिवर्सिटीज, इलेक्ट्रिक पावर के प्लांट्स और उसके अलावा हॉस्पिटल्स, उसके अलावा मुख्तलिफ शॉपिंग सेंटर्स और उसके अलावा यूनिवर्सिटी और दीगर वहाँ पर बड़े बड़े प्रोजेक्ट्स जिसमें पोर्ट्स के ऊपर भी काम किया जाएगा, ये तमाम तफसीलात उन्होंने शेयर की हैं। जिसके बारे में मजीद पता चला है कि बहुत सारे सब कॉन्ट्रैक्टर कंपनीज यानी मुख्तलिफ छोटे जो कॉन्ट्रैक्टर हैं और बड़े कॉन्ट्रैक्टर, उनको गो हेड दे दिया गया है कि वो अब काम अपना शुरू करें। इस तमाम बड़े प्रोजेक्ट्स जो अभी सऊदी अरब के इस इलाके में शुरू किए जा रहे हैं, इससे इंशाल्लाह बहुत सारे गैर मुल्की अफराद और सऊदी शहरियों को वसी पैमाने पर मुलाजमतें मिलेंगी, क्योंकि 58 प्रोजेक्ट में अगर आप हजार एक फर्द के लिहाज से भी इसमें आप अफराद को देखें तो 58,000 तक के करीब मुलाजमतें बनती हैं, जो कि इन प्रोजेक्ट में आसानी से मिल जाएंगी। लिहाजा मैं अपने इस चैनल से आप हजरात को मुसलसल ये खबर देता आया हूँ कि सऊदी अरब में नए नए प्रोजेक्ट्स शुरू होने जा रहे हैं, जिसका बाकायदा ये आगाज हो गया है। इंशाल्लाह आने वाले दिनों में मजीद इस तरह की इतलात आपसे शेयर करूंगा। अपने लीगल डॉक्यूमेंट्स रेडी रखें, किसी भी तरीके से अपने अकामा या दीगर जो डॉक्यूमेंट्स हैं उन्हें गैर कानूनी ना होने दें। मेरी इस वीडियो को लाइक करके अपने दूसरे दोस्तों से लाजमी शेयर करिएगा। सऊदी अरब में काम करने वाले वो तमाम अफराद जिनके पास कोई टेक्निकल डिप्लोमा नहीं है, इनके लिए एक बहुत ज़बरदस्त खुशखबरी सऊदी हुकूमत ने दी है। सऊदी हुकूमत का जो इदारा है टेक्निकल ट्रेनिंग सेंटर यानी कि जनरल ऑर्गेनाइजेशन फॉर टेक्निकल एंड वोकेशनल ट्रेनिंग, इस इदारे ने एक एलामिया जारी किया है कि वो तमाम गैर मुल्की अफराद जो कि सऊदी अरब में मौजूद हैं या उनके फैमिलीज यहाँ मौजूद हैं और वो किसी टेक्निकल ट्रेनिंग में हिस्सा लेना चाहते हैं, यानी ऐसी सर्टिफिकेशन लेना चाहते हैं जिससे उनके हुनर में इजाफा हो, तो इस सिलसिले में उन्होंने बताया है कि लाजमी तौर पर वो वोकेशनल टेक्निकल ट्रेनिंग सेंटर की जो मुख्तलिफ ट्रेनिंग्स हैं उसमें हिस्सा ले सकते हैं, जिसमें बॉयज़ और गर्ल्स यानी लड़के और लड़कियों के लिए अलग अलग क्लासेस का इनेकाद किया जा रहा है। एडमिशन लेने के लिए पहली शर्त यह है कि जो एडमिशन लेना चाहता है उसके पास अकामा होना चाहिए। दूसरी शर्त यह है कि उसके पास 3 साल का अगर डिप्लोमा नहीं है तो उसके पास जो भी हाई स्कूल का सर्टिफिकेट है उसको वो जमा करवा सकता है, मगर अगर उसने ये हाई स्कूल का सर्टिफिकेट किसी दूसरे मुल्क से यानी सऊदीया से बाहर लिया है तो लाजमी तौर पर इक्विवेलेंसी सर्टिफिकेट उसे जमा कराना होगा कि ये डिप्लोमा के बराबर ही एजुकेशन है। इसके बाद ऑनलाइन एप्लीकेशन वो जमा करा सकता है, जो कि जनरल डायरेक्टरेट ऑफ वोकेशनल ट्रेनिंग की जो वेबसाइट पर मौजूद है, और इसमें नवंबर से पहले एडमिशन लेने के लिए कहा गया है। लिहाजा गैर मुल्की अफराद के लिए एक बड़ा ज़बरदस्त मौका है। सऊदी हुकूमत इस बारे में भरपूर तावन कर रही है ताकि सऊदी अरब में मौजूद गैर मुल्की अफराद भी टेक्निकल जो उनका फ़न है उसमें वो महारत हासिल करके सऊदी अरब में मज़ीद बेहतरी के लिए खिदमात सर अंजाम दे सकें। दोस्तों, पानी जिंदगी है। अगर पानी साफ सुथरा है तो इंसान की सेहत पर इसके बहुत बेहतरीन असरात मुरतब होते हैं। अगर पानी सही नहीं है तो वो तरह तरह की बीमारियों में मुब्तला हो जाता है। इन्हीं तमाम सूरत हाल को देखते हुए सऊदी फूड एंड ड्रग अथॉरिटी ने ममलिकत में मौजूद 152 के करीब जो मुख्तलिफ बड़े बड़े प्लांट्स हैं जिससे आप हजरात पानी पीने की जो बेहतरीन सहूलियात सऊदी अरब में मौजूद हैं वो सब हासिल करते हैं, इनकी देखभाल के लिए या इनको चेकिंग
چیکنگ کے لیے باقاعدہ ٹیمیں تشکیل دے کر مختلف چھاپہ مار کارروائیاں کی ہیں، جس میں 5 ایسے پلانٹ کو بند کر دیا گیا ہے، سیل کر دیا گیا ہے جہاں پر معیار بہتر نہیں تھا اور وہ ان تمام معیار کو فالو نہیں کر رہے تھے جس میں سعودی عرب کے افراد میں پانی پلانے کے لیے کہا گیا ہے۔ اس بارے میں مزید جو اطلاعات آئی ہیں کہ ابھی اس وقت 143 مختلف فیکٹریز یعنی پلانٹس سعودی عرب کے مختلف حصوں میں کام کر رہے ہیں، جس پر سعودی وزارت فوڈ اینڈ میڈیسن نے بہت چیک اینڈ بیلنس رکھا ہوا ہے۔ لہٰذا آپ حضرات بھی کوشش کریں کہ پانی کو اپنی زندگی میں بہتر طریقے سے استعمال کریں اور ایسی جگہوں سے پانی بالکل نہ پئیں جہاں پر آپ کو اندیشہ ہو کہ اس کی صفائی ستھرائی نہیں کی جاتی ہے، کیونکہ بہت ساری جگر کی جو بیماریاں ہیں وہ پانی کے جراثیم سے ہی پیدا ہوتی ہیں، جس کا علاج پھر ممکن نہیں ہوتا ہے۔ سعودی وزارت انصاف نے کہا ہے کہ وہ تمام افراد جن کو ان کے کفیل یا کمپنی سیلری دینے میں کسی بھی قسم کی مشکلات پیش کرتے ہیں، ایسے افراد کو چاہیے کہ 3 مہینے تک وہ انتظار کریں۔ اگر کوئی خاص سالڈ ریزنز کے بغیر کوئی کفیل آپ کو سیلری نہیں دیتا ہے تو فوری طور پر اس کی اطلاع وزارت عمل کے جو بھی سیکشن ہے اس میں دے دی جائے۔ وزارت عمل سے ڈیٹا ڈائریکٹلی 23 دنوں کے بعد لیبر کورٹ میں ٹرانسفر ہوتا ہے۔ لیبر کورٹ کا اصلاح فیصلہ اگر نہیں کر پاتی تو آٹومیٹکلی یہ تمام ڈیٹا ودن 1 منتھ یہ آگے ہائر کورٹ میں ٹرانسفر ہوتا ہے۔ لہٰذا اس بارے میں جو اطلاعات آئی ہیں کہ لیبر کورٹ میں بڑی تیزی سے اس بارے میں کام ہو رہا ہے۔ رمضان میں ہی صرف 35,000 سے زائد مقدمات نپٹائے گئے ہیں، جس میں 4,000 کے قریب لیبر کورٹ سے متعلق ہیں۔ سعودی عربین ایئر لائن کے ترجمان نے بتایا ہے کہ وہ تمام فلائٹس جو کہ عربین گلف کے اوپر سے ہو کر جاتی ہیں ان کے اب جو ڈیسٹینیشن ہے یعنی ان کے روٹس ہیں انہیں تبدیل کیا جا رہا ہے، کیونکہ اس علاقے میں کچھ حالات بہتر نہیں ہیں۔ اس تمام صورتحال کو دیکھتے ہوئے سعودی ایئر لائن نے مختلف ممالک جو کہ رشیا کے بیک سائڈ پر پڑتے ہیں، رشیا وغیرہ کے علاقے یا دیگر جو ممالک اس طرف آتے ہیں ان کے لیے جو فلائٹس کے روٹس ہیں انہیں تبدیل کر دیا ہے تاکہ کسی بھی قسم کی کوئی بھی اگر مشکل ہو تو اس سے فوری طور پر نپٹا جا سکے۔ جوازات نے ایک بار پھر اعلامیہ جاری کر کے بتایا ہے کہ مملکت میں ہر ویزے کے لیے جیسے فنگر پرنٹ مینڈیٹری ہیں یعنی ضروری ہیں، اسی طرح سے وہ تمام غیر ملکی افراد جن کے بچے سعودی عرب میں جب آئے تھے یا یہیں پر اگر وہ پیدا ہوئے ہیں تو ان کے فنگر پرنٹ نہیں ہوئے، اب ان کے اقامے اور جو بھی سکولز میں ایڈمیشن کے لیے یا میڈیکل انشورنس کے لیے لازمی طور پر فنگر پرنٹ کرانے چاہیے، اور اگر ان کی عمر 6 سال ہو چکی ہے، 6 سال سے کم عمر کے بچوں کو یہ ابھی فنگر پرنٹ کرانے کی ضرورت نہیں ہے، مگر جیسے ہی عمر ان کی 6 سال ہو جاتی ہے تو ہر صورت میں فنگر پرنٹ لازمی کروائیں، کیونکہ اس کے بغیر نہ ان کا اقامہ تجدید ہوگا، نہ انشورنس بنے گی، نہ ایگزٹ ری انٹری ویزا، نہ فائنل ایگزٹ ویزا، نہ ہی انشورنس ہو پائے گی۔ لہٰذا پہلی فرصت میں فنگر پرنٹ رجسٹرڈ کرائیں، ورنہ کسی بھی ایمرجنسی کی صورت میں بڑی مشکلات پیش آ سکتی ہیں۔ سعودی محکمہ موسمیات کے ترجمان ڈاکٹر خالد صالح نے ایک اعلامیہ جاری کر کے بتایا ہے کہ مملکت کے ساتھ ساتھ دیگر گلف کنٹریز میں بھی ٹیمپریچر بہت زیادہ ہونے جا رہا ہے۔ اس ہفتے کے مڈ میں یعنی کہ تقریباً پیر یا منگل کے روز ٹیمپریچر میں 55 سے 56 ڈگری سے بھی زیادہ ہونے کی توقع کی جا رہی ہے۔ وہ تمام علاقے جو کہ دمام، جبیل یا کویت سے ملکہ علاقے ہیں یہاں پر شدید گرمی ہوگی۔ اس کے علاوہ سینٹرل جو سعودی عرب کے علاقے ہیں جس میں ریاض ریجن پورا، یہاں پر بھی ٹیمپریچر کافی زیادہ ہوگا۔ لہٰذا وہ تمام غیر ملکی افراد جو کہ دھوپ میں کام کرتے ہیں دن 12 سے 3 بجے تک بالکل کام نہ کریں، کیونکہ ٹیمپریچر کافی زیادہ ہے اور سعودی حکومت نے ویسے ہی اس سلسلے میں رعایت دی ہوئی ہے، لہٰذا اس رعایت سے بھرپور فائدہ اٹھائیں۔ اب ہم نظر ڈالتے ہیں آپ حضرات کی جانب سے پوچھے گئے کچھ اہم ترین سوالات کی جانب، جس سے دوسرے بھی بہت سارے لوگوں کو فائدہ حاصل ہوتا ہے۔ ایک بھائی نے سوال کیا ہے کہ اگر حروب یا مطلوب کے بعد وہ کسی بھی طریقے سے مملکت سے چلے جاتے ہیں کیا وہ سعودی عرب میں واپس آ سکتے ہیں؟ اگر پابندی ہے تو کتنی ہے؟ اس بارے میں دوست میں آپ کو واضح طور پر بتاؤں، جو کہ حروب یا مطلوب کے بعد مملکت سے لوگ جاتے ہیں وہ زیادہ تر ان کے آنے کے چانسز نہیں ہیں، مگر جو مزید اطلاعات آئی تھیں یہ 100% کنفرم نہیں ہے، آپ اپنے طور پر ٹرائی کر لیں۔ وہ اطلاعات یہ ہیں کہ 5 سال کی پابندی ایسے افراد پر لگتی ہے جو کہ حروب یا مطلوب کے ذریعے مملکت سے جاتے ہیں۔
اس بارے میں آپ کو سب سے زیادہ فائدہ یہ ہو سکتا ہے کہ سعودی حکومت نے اب جو بھی ویزے جاری کرتے ہیں وہ بائیو میٹرک سسٹم کے ذریعے جاری کیے جاتے ہیں، یعنی آپ کے جو فنگر پرنٹ ہیں آپ کے ممالک میں ہی لے لیے جاتے ہیں۔ یعنی اعتماد جیسے پاکستان میں ایک مستند ادارہ ہے جو کہ فنگر پرنٹ لیتا ہے اور اس کے بعد وہ فنگر پرنٹ سعودی ایمبیسی کے ذریعے سعودی عرب میں پوری چھان بین کے بعد آپ کو ویزا جاری کیا جاتا ہے۔ اگر خدا نخواستہ کسی بھی قسم کی کوئی کمپلین آپ کے خلاف سعودی عرب کے ریکارڈ میں ہوگی تو وہ ویزا جاری نہیں کیا جائے گا۔ لہٰذا اس بارے میں تمام غیر ملکی افراد کو ایک قسم کی یہ سہولت ہے، کیونکہ پہلے اکثر لوگ ایئرپورٹ پر آ کر یہاں پر جوازات ان کا ریکارڈ چیک کر کے انہیں ڈیپورٹ کرتا تھا۔ اب اس طرح کی جو بھی چیزیں ہیں وہ ختم ہو چکی ہیں اور ویزا ہی اس وقت جاری کیا جاتا ہے جب آپ سعودی عرب میں کلیئر ہوتے ہیں۔ میری یہ جو معلومات میں نے آپ سے شیئر کی ہیں اس کو اپنے دوسرے دوستوں سے بھی شیئر کرے گا۔ ویڈیو کو لائک کرنا مت بھولیے گا۔